ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سلطان پور میں خبر دیندا ہوں تو سلطان پور لگا گوٹھ صالح مہر میں تلاوت قرآن پاک ائی نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی شروعات سان مل انتظامیہ ائی زمیندارن وچ میں اہم میٹنگ تھی گزری ہے سردار غلام محمد مہر شوگر ملز جی انتظامیہ سی این ناظم خان مہر ائی بن جی اگواٹ صالح مہر میں حاجی سلطان احمد مہر جی رہائشگاہ تے علاقے جے آبادگارن سان گڈجانی تھی گزری ہے ان موقع تے آبادگارن پارا ملز انتظامیہ سان روڈ رستن جی خراب صورتحال سمیت بن خدشن خان آگاہ کرے جڑے تے سی این ناظم خان مہر پارا ٹٹل پلن توڑے مورن مرمت کرن سمیت وقت سر پیمنٹ کرن ائی غیر قانونی کٹوتی کا سوائے زمیندارن سان پیش ایندڑ مسئلن تے زمیندارن کے یقین دہانی کرائی وئی ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com